बैठे हो? अस्सलामु अलैकुम। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर खिदमत हूँ, जिसको देखकर आप बहुत ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ होने वाले हैं। जिस वीडियो में मौलवी साहब हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी और फरिश्तों की आपस में लड़ाई करवा रहे हैं। बिला ताख़ीर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर्दा फरमाए, इंतकाल हुआ गौसे पाक सरकार का। ठीक है, समझिए। आपको कब्र शरीफ में मज़ार अक़दस में लिटा दिया गया। ठीक है। कब्र शरीफ बंद हो गई, फरिश्ते आए, आकर कहने लगे मन रब्बू का। गौसे पाक से सवाल कर रहे मन रब्बू का। गौसे पाक सरकार ने कहा मैं नहीं बताऊंगा। क्या तुमको आदाब नहीं मालूम कि बात करने से पहले सलाम किया करो? सलामु अलैकुम। हाय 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 हाय। फरिश्ते अदब से खड़े होकर अस्सलामुअलैकुम या अब्दुल कादिर। अस्सलामु अलैकुम। ए अब्दुल कादिर, आप पर सलाम हो। तो आपने सलाम का जवाब दिया। जवाब देते ही फिर फरिश्ते पूछे मन रब्बू का। तो गौसे पाक ने कहा मैं नहीं बताऊंगा। आप पहले मेरे सवाल का जवाब दो, फिर मैं तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब देता हूं। लख लानत तेरे जम्मन पे। बोले अब्दुल कादिर, आपके क्या सवाल हैं? कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान की तख्लीक की, आदम की, चलो, उस वक्त तुमसे कहा था कि मैं अपना खलीफा तैयार कर रहा हूं, खलीफा बना रहा हूं, तो तुमने हाथ जोड़कर मेरे मौला तू जो करता है वो अच्छा करता, तुमने ऐसी बात क्यों नहीं कही? रब को मशवरा कैसा दिया? कुछ भी पाक सरकार, मेरे रब को तुमने मशवरा क्यों दिया कि तू इनको कहीं को पैदा कर रहा, हम लोग है ना? तुम इतनी बड़ी बात कैसा बोले? अच्छा, हमको सिखा रिया है। दूसरी बात पूछे, दूसरा सवाल यह है कि जब मेरे दादा आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हो रही थी तो तुमने इल्जाम लगाया ये दुनिया में जाके कत्ल करेंगे। तुमने इतनी बड़ी हिम्मत का काम कैसे किया कि मेरे दादा पे इल्जाम लगाया? फरिश्ते परेशान हो गए, अरे बोले ये बाप रे बाप। तो फरिश्ते अर्ज करने लगे आई एम सॉरी बाबू। ए अब्दुल कादिर, जब ये वाकया हुआ था आदम अलैहिस्सलाम का, जब अल्लाह ने पूछा, जब हमने जवाब दिया, हम दोनों थोड़ी थे, वहां तो पूरे फरिश्ते थे, आप सबसे पूछो। तो बोले जाओ सबको जमा करो, मैं पूछने आ रहा हूं। सारे फरिश्तों को उन्होंने जमा किया और गौसे पाक की रूह मुबारक आसमानों में सैर करने लगा। सब फरिश्ते अर्ज करने लगे अल्लाह अब्दुल कादिर ने पकड़ लिया है, वो हमसे सवाल करने लगे हैं। तो रब ने फरमाया जब अब्दुल कादिर पूछता है तो मेरे फरिश्तों जवाब दो। गजब बेइज्जती है। अब्दुल कादिर पूछ रहा है तो जवाब दो। तो फरिश्ते आजिज आ गए, सवाल का जवाब नहीं दे सके, तो कहने लगे अल्लाह बंद करो हाथ जोड़ के, मैं हमें अब्दुल कादिर के इन सवालों से बचा ले। तो रब फरमाता है अब्दुल कादिर इनको छोड़ दो। पाक सरकार की रूह मुबारक ने अर्ज किया, ए अल्लाह तेरे हुक्म से मैं इनको छोड़ता हूं, लेकिन मौला मेरी एक शर्त है जो इनको पूरी करनी होगी। तो रब फरमाते हैं अब्दुल कादिर इन पर शर्त बयान करो। तो गौसे पाक सरकार अब फरिश्तों को शर्त सुना रहे हैं, सुनो ए फरिश्तों, रब के हुक्म से मैं तुमको छोड़ रहा हूं, मगर एक शर्त है। फरिश्तों ने कहा है अब्दुल कादिर क्या शर्त है? तो कहते हैं कि सुनो, आज से लेकर सुबह क़यामत तक जब कभी खबर में मेरा मुरीद आएगा, जब मेरा मुरीद आएगा तो तुम उससे सवाल पूछ पूछ कर उसको परेशान नहीं करोगे, उस पे आसानी करोगे। क्यों? किस लिए? कैसे? ऐसे नहीं हो सकता। क्यों? उसको परेशान नहीं करोगे, उसको आसानी दोगे। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? दोस्तों, वीडियो आपने देखी है जिसमें एक मौलवी जो कि उलमा के नाम पर एक धब्बा है, वो ये कह रहा है कि जब गौस पाक हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह को गौस पाक कह रहा है कि जब वो कब्र में गए तो फरिश्तों ने उनसे सवाल किया, तो सबसे पहले अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा कि फरिश्तों तुम्हें अदब का नहीं पता, सबसे पहले सलाम करो। उन्होंने सलाम किया। उसके बाद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरिश्तों से कहा तुमने ऐसा क्यों किया था कि जब अल्लाह ताला आदम की तख्लीक करने लगे तो तुमने कहा कि ये ज़मीन पर जाकर फसाद बर्पा करेगा, तुमने ऐसा क्यों किया? तो आगे से वो कहने लगे कि सिर्फ हम दो ही तो मौजूद नहीं थे, वो तो हज़ारों की तादाद में फ़रिश्ते मौजूद थे। तो अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा कि सबको इकट्ठा करो, मैं सबसे सवाल करूँगा। जब सबको इकट्ठा किया गया
تو حضرت عبد القادر جیلانی کی روح آسمانوں میں اڑنے لگی اور انہوں نے آسمانوں پر جا کر فرشتوں سے سوال کیا۔ تو فرشتوں نے عرض کیا کہ یا اللہ، یہ عبد القادر ہم سے کیسا سوال کرتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دو نا عبد القادر جیلانی کے سوال کا جواب، ایسی باتیں کر رہے ہیں، اور کہا کہ کوئی بھی میرا مرید آئے تو سوال و جواب کی سختی مت کرنا، بلکہ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرنا۔ یہ من گھڑت کہانی سنا کر ایک ولی پر بہتان بھی باندھا جا رہا ہے، قبر کا مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، فرشتوں کا مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، اور اللہ کی شان کو بھی گھٹایا جا رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر سے پناہ مانگو، اور یہ قبر کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ قبر کے اندر ایسی گفتگو ہوئی اور مکالمہ ہوا۔ قبر سے تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی پناہ مانگی ہے، لیکن عبد القادر جیلانی اور فرشتے آپس میں قبر میں گفتگو کر رہے ہیں اور عجیب و غریب سوالات کر رہے ہیں۔ یہ قبر کا مذاق ہے۔ دوسرا، فرشتوں کا مذاق کیسے اڑایا؟ فرشتوں کا ایسے مذاق اڑایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اللہ کا قرآن واحد شاہد ہے کہ فرشتے ہر وقت اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہتے ہیں، اور وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس کا انہیں حکم نہیں ہوتا۔ اور قبر میں بھی انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، اور آسمانوں پر بھی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا کہ ہم تو حضرت عبد القادر جیلانی کے سوال کا جواب نہیں دے سکتے، اور وہ شرمندہ ہو گئے۔ تو دوسرا، انہوں نے فرشتوں کا بھی مذاق اڑایا۔ تیسرا، اللہ کی شان کا بھی انہوں نے مذاق اڑایا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دو نا عبد القادر جیلانی کے سوال کا جواب، اور حضرت عبد القادر جیلانی اللہ کے سامنے باتیں کر رہے ہیں، اور یہ گفتگو ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں۔ جب اللہ کے سامنے انبیاء پیش ہوں گے تو ان کے اندر طاقت نہیں ہوگی کہ اللہ کے سامنے بات کریں، وہ لرز رہے ہوں گے اور کہیں گے کہ یا رب نفسی، یا اللہ ہمیں تو اپنی جان کی اب پرواہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قہر اور غصہ اتنا ہوگا کہ ہر کوئی پریشان ہوگا۔ اور یہ ہیں کہ حضرت عبد القادر جیلانی کو اللہ کے سامنے لا کر کھڑا کر رہے ہیں، اور عبد القادر جیلانی کلام کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں، یعنی کہ اللہ کی شان کو گھٹایا جا رہا ہے۔ وہاں پر تو کہا گیا لا یتکلمون الا من اذن لہ الرحمن، کہ اس دن تو اللہ کی اجازت کے علاوہ کوئی بھی بات نہیں کر سکے گا۔ تو جہاں انبیاء کرام علیہم الصلوات والسلام ڈریں گے، وہاں پہلے ہی عبد القادر جیلانی قبر سے اٹھ کر جا کر اللہ کے سامنے گفتگو کر رہے ہوں گے۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اور چوتھی وجہ اس جھوٹ کی یہ ہے کہ اس قبر میں کون موجود تھا کہ جس نے یہ واقعہ مولوی صاحب کو آ کر بتایا؟ کیا غوث پاک دوبارہ اس دنیا میں آئے تھے؟ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر اتنا بڑا جھوٹ اور بہتان باندھا گیا، یا پھر ان کی قبر میں کسی نے کیمرہ لگا دیا تھا جس سے یہ دیکھ رہے تھے کہ فرشتوں کا اور حضرت عبد القادر جیلانی کا آپس میں مکالمہ اور یہ گفتگو ہوئی ہے؟ میں تمہیں دعوت فکر دیتا ہوں کہ آؤ قرآن و سنت کی طرف، حدیث کا مطالعہ کرو، قرآن کا مطالعہ کرو، تمہیں دین کا پتہ چلے کہ اصل دین ہے کیا، اور پھر سمجھو اور لوگوں کے سامنے بیان کرو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی ہدایت دے اور ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ دے پاک پیغمبر نے دعوت توحید دا اعلان کیتا ہے، لوگوں نے آکھیا ہے محمد ما نزل اللہ من شیء، اساں نہیں منندے کہ اللہ دی کتاب بھی کوئی نازل ہوئی ہے۔ جس وقت انہوں نے گل کیتی ہے، اللہ فرماندا ہے فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، او لے آؤ میرے قرآن ورگی صورت، تے جے اگر تساں نے لے آ سکدے فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ اللہ فرماندا ہے ہرگز نہیں لے آ سکدے
میرے قرآن دی مثل تسا بنا سکدے تہاڈی ماں دی طاقت بھی نہیں تہاڈے پیو دی طاقت بھی نہیں ودعوا شہداءکم لے آؤ اپنے مددگاراں نو لے آؤ اپنے مشکل کشاواں نو او جڑے تساں دنیا تے میں اللہ دے نال بنائے ہوئے کوئی کام والی سرکار آئے کوئی جناب ٹاکیاں والی سرکار آئے کوئی جناب کام والی سرکار آئے کوئی جناب تھگڑیاں والی سرکار آئے کوئی کھوتے شاہ ہے کوئی ترپڑ شاہ ہے او دنیا تے تساں کتیاں بلیاں نو میں اللہ نال جنہاں نو بنایا ہے جنہاں نو شریک بنایا نے ودعوا شہداءکم لے آؤ اپنے مددگاراں نو ساریاں نو رل کے آکھو فاتو بسورت فاتو بسورت فاتو بسورت لے آؤ میرے قرآن ورگے سورت مگر اللہ فرمانا ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ اے ہرگز نہیں لے آ سکتے میرا پیغمبر انہاں دے اندر طاقت کوئی نہیں حتیٰ کہ انہاں دے جڑے مشکل کشائل کہ اگر حلوہ پہ کھاندے ہوئے منہ چو پانی تا ویندہ جلے حلوے دا نہ آندہ ہے حلوہ کھاندے بیٹھے ہوئے تے کوئی مکھی میں اللہ دی بڑھائی ہوئی آکے انہاں دے حلوے دے وچوں ذرہ خوراک دا چاہ کے لائے جاوے اے تا او بھی واپس لمن دی طاقت نہیں رکھ دے اے میرے قرآن ورگی مثال کتھے بنا سکتے مگر اللہ فرماندہ ہے جی اگر تسا نہیں بنا سکتے وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وقت میں اللہ دے عذاب کو لو ڈر جاؤ وقت میں اللہ دی آگ کو لو ڈر جاؤ وقت میں اللہ دے غصے تے غضب کو لو ڈر جاؤ کیونکہ جڑی آگ میں اللہ نے بڑھائی ہے اس آگ دا پالن تے ایندھن میں بندیاں نو بڑھایا ہے وَقُودُهَا النَّاسُ انساناں نو بڑھایا ہے وَالْحِجَارَةُ تے پتھراں نو بڑھایا ہے اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ اے میں اللہ نے کافراں واسطے برا ٹھکانہ بڑھایا ہے تسا سارے مسلمان ہو کلمہ پڑھن والے مسلمان ہو اس واسطے تواڈے اگے عرض کرے ساں بادشاہی مننی ہے تا اسے دی خالق مننا ہے تا اسے نو رازق مننا ہے تا اسے نو وحدہ لا شریک مننا ہے تا اسے نو اور جڑا ذوالجلال والاکرام ہے جڑا غفور بھی ہے جڑا ستار بھی ہے جڑا علام الغیوب بھی ہے جڑا قہار بھی ہے جڑا رازق بھی ہے جڑا خالق بھی ہے جڑا وحدہ لا شریک ہے جندی ربوبیت دے اندر خود محمد بھی شریک نہیں ہو سکتا جندی صفات دے اندر جندے کمالات دے اندر اللہ دا محبوب پیغمبر بھی شامل نہیں ہو سکتا اس پیغمبر دے بھی یہ اعلان ہے لا الہ الا اللہ تفلحون کامیابی کس چیز دنا ہے اللہ نو حکمل اللہ نو بادشاہ مل اللہ نو وحدہ لا شریک مل اللہ نو مالک کائنات مل اللہ نو خالق کائنات مل مننا تیرا کم میں تے اللہ فرماندا ہے میں اللہ تیرے نال دنیا تے وعدہ پیا کرے نا اجا تیرا ساہ پیچھے نکل سی تے جنت دے نظارے پہلے کرا دے پلیز صبر کرائے